बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में हाजिर है। आज 27 दिसंबर है, एक क़यामत की शाम है। बज़हर बज़हर क्या हकीकत में, क्योंकि 27 दिसंबर 2007 यानी कि आज से 15 बरस कबल हम की, आपकी और पूरे पाकिस्तान की हर दिल अजीज़ रहनुमा मोहतरमा बीबी बेनज़ीर शहीद हो गईं और हमसे जुदा हो गईं। वो शाम फिर से क़यामत दिखा गई हमको, हजार खून के आंसू रुला गई हमको। वो जिसने जी के दिखाया कि ज़िंदगी क्या है, वो जिसने जी के दिखाया कि ज़िंदगी क्या है, वो जान लुटा के भी जीना सिखा गई हमको। जी, हम बात कर रहे हैं बीबी शहीद की। तो बीबी शहीद जो है, जैसे वो एक शेर आपने भी सुना होगा कि हज़ारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पे रोती है, बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदवर पैदा। तो वाकई बेनज़ीर भुट्टो जो है, उस जैसी माएँ, उस जैसी रहनुमा, उस जैसी लीडर, उस जैसे सियासतदान सच में सदियों बाद पैदा होते हैं। और बीबी शहीद को हमसे छीन लिया गया, दहशतगर्दों ने छीन लिया। चूंकि वो अमन की दाई थी, वो अमन चाहती थी, वो कनीज़े करबला थी, और आज हम सब उसी के सोग में हैं। तो सोचा कि आज हम बीबी शहीद को जो अपने तौर के ऊपर खिराज अकीदत पेश कर सकते हैं वो पेश करें। एक सराकी शायर हैं अशू लाल, उन्होंने बीबी शहीद को कुछ इस अंदाज में खिराज अकीदत पेश किया है। नीलकंठ सोग विच सारा जहां, सिंधु रात कालड़ी, वसू पूरी नीलो नील, चंद्र पूरा लौ लिहान। नीलकंठ सोग विच सिंधु तेरी लालड़ी, बेकसूर मारी गई। देख साडी बेवसी, देख साडा इम्तिहान, अल्लामान अल्लामान। नीलकंठ सोग विच। बीबी शहीद की हम बात कर रहे हैं। सच में बीबी का गम मेरे नज़दीक, शायद आपके नज़दीक होगा, हर इंसान का अपना एक सोचने का समझने का पहलू होता है। मेरे नज़दीक बीबी का गम सबसे बड़ा गम है, क्योंकि बीबी एक माँ थी और मुझे तो ऐसा लगता है कि जैसे मैं अपनी माँ खो चुका हूँ। बीबी मुझे अपनी माँ जैसी अजीज़ थी, चली गई। बीबी एक रहनुमा थी पूरे पाकिस्तान की, जो नहीं रही। बीबी एक आला पाए की सियासतदान थी, वो जो नहीं रही। बीबी जो है वो हमारी तहजीब की अमीन थी। 5000 साल पुरानी सिंधु की तहजीब, इंडस वैली जिसे आप कहते हैं, वो उसकी अमानतदार थी, वो उसकी मुहाफिज थी। और फिर वो सबसे बड़ी बात कि कनीज़े करबला थी, जो अब हम में नहीं रही। तो इसी वजह से बीबी शहीद का गम जो है वो सबसे बड़ा गम है, और आज हम गम बेनज़ीर जो है वो मना रहे हैं। इसको बीबी शहीद के बारे में एक सराकी शायर ने कुछ यूं लिखा है। कोई झेड़ा हा जिंदा अंत होया, कोई झेड़ा हा जिंदा अंत होया, ते कोई वसू हई जेड़ी रह नहीं गई। असां कां काले किथा होवण दा इतबार वंजा के बैठे हाँ। पार दी आखूं फिक्रा हैं, केड़े पार दी आखूं फिक्रा हैं, उर्वार वंजा के बैठे हाँ। हिक वस्ती नी, हिक वस्ती नी दू वस्तियां नी, 100 शहर वंजा के बैठे हाँ। कितना हरे बरे इना बेलियां दा, सरदार वंजा के बैठे हाँ। नी सुध पौंदी सोना सिंध साईं, नी सुध पौंदी सोना सिंध साईं, ते हंस जुदा क्यों पाणिया तो, थे हंस जुदा क्यों पाणिया तो। नी सुध पौंदी सोना सिंध साईं, थे हंस जुदा क्यों पाणिया तो। बहरहाल बेनज़ीर भुट्टो शहीद को जितना भी खिराज अकीदत पेश किया जाए कम है, क्योंकि वो शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो की बेटी थी, और उसको जुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद
جب جیل میں تھے اور آخری ملاقات ہوئی تو بھٹو شہید نے کہا کہ آپ بے شک ملک چھوڑ کے آپ چلی جائیں. تو بی بی نے کہا کہ نہیں، میں اس ملک میں رہوں گی، میرا مرنا جینا اس ملک کے لیے ہے. جس ملک کے لیے آپ جان قربان کر رہی ہیں میں وہ ملک کیسے چھوڑ سکتی ہوں. میں اسی ملک میں رہ کے آپ کے مشن کو پایہ تکمیل تک پہنچاؤں گی، آپ کے وہ کام جو ادھورے رہ گئے ہیں ان کی تکمیل کروں گی. تو تکمیل کرتے کرتے وہ خود بھی اس وطن پہ اپنی جان وار گئی. بہرحال جو بھی ہو، ہم تو شہیدوں کے ساتھ ہیں. سچ میں بھاویں کوئی شمار نہیں، وطوی کتنے بے شمار ہیں. اساں جو مزدور ہیں، اساں جو کسان ہیں، لکھی جو زمین ہے لکھی آسمان ہے. پیلاں دے پپلاں دے پتر ہیں، لایاں دے بور ہیں، بال ہیں شہیداں دے، نال ہیں شہیداں دے. بس وہی بات کہ ہم تو شہیدوں کے ساتھ ہیں. بہرحال یہ ایک نظم جو بی بی کو خراج عقیدت پیش کی گئی ہے، یہ میں آپ کی خدمت میں گوشگوار کرتا ہوں. یہاں وہاں جہاں گئی وہیں پہ اس کی دھوم تھی، وہ ایک اپنی ذات میں اکائی تھی ہجوم تھی. غریب قوم کے لیے وہ باپ کی سفیر تھی، نظیر جس کی نہ ملے وہ اتنی بے نظیر تھی. وفاق کی امنگ تھی، عوام ہی کے سنگ تھی، کنیز کربلا کی بس یزیدیت سے جنگ تھی. بہا کے لے گئی وہ ہر ستم کو اپنی موج سے، وہ کربلائے وقت میں ڈری نہیں فوج سے. وہ آمروں کی گردنوں پہ نقش پا جما گئی، وہ بھٹو بھٹو کر کے سب کو بھٹو بنا گئی. بھرم اسی کے دم سے تھا، وہ دیس کا وقار تھی، وہ دشمنوں پہ تیر تھی، وہ بنت ذوالفقار تھی. فتح کا ایک نشان ہے، سنو اس کی قبر فتح کا ایک نشان ہے. اسی کے پاس تیر ہے، اسی کے پاس کمان ہے. سنو اس کی قبر بھی فتح کا ایک نشان ہے، اسی کے پاس تیر ہے، اسی کے پاس کمان ہے. وطن کے ہر غریب کو جگا کے آپ سو گئی، شعور جب طلوع ہوا تو خود غروب ہو گئی. وطن کو بھائی دیا، وطن کو باپ بھی دیا، بقائے ملک کے لیے پھر اپنا آپ بھی دیا. وطن کی ماں چلی گئی، سنو لاحد کی گود میں وہ صاحب مراد ہے. وہ کل بھی زندہ باد تھی، وہ آج بھی زندہ باد ہے. بے شک شہید ویسے بھی زندہ ہوتا ہے، اور شہید کی جو موت ہوتی ہے وہ قوم کی حیات ہوتی ہے. تو بی بی شہید نے شہادت اپنی دے کر اس قوم کو ایک نئی حیات دی، ایک نئی امنگ دی. اور آپ دیکھیں بھی صحیح پولیٹیکلی بھی تو بی بی شہید نے خود کہا تھا کہ میرے خون سے تبدیلی آئے گی، اور وہ حقیقت میں تبدیلی آئی بھی سی. اور آج دیکھ لیں اسی تبدیلی کا مظہر یہ ہے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ آج خود کہہ رہی ہے کہ ہم اے پولیٹیکل ہو چکے ہیں. یہ بی بی کی خواہش بھی تھی، کوشش بھی تھی، اور یہ بی بی کی وہ تبدیلی، وہ خون سے جو اس نے تبدیلی لائی، یہ اسی کی ہی جو ہے وہ بقا ہے جو چل رہی ہے. درمیان میں کچھ ایسا ہوا کہ جو ریل تبدیلی بی بی کے خون سے آ رہی تھی، اس تبدیلی کا راستہ روکنے کے لیے ایک جیلی تبدیلی، فیک چینج جو ہے وہ آپ کے سامنے ہے، ایکسپوز بھی ہو چکی، وہ لائی گئی. لیکن وہ ایکسپیریمنٹ کیا، پروجیکٹ عمران خان لایا گیا، لیکن وہ فیل ہو گیا. اور آج پھر سے جمہوری طاقتیں جو ہیں وہ طاقتور ہو چکی، وہ کامیاب ہو چکی ہیں. اور اب پاکستان جو ہے امید کی جا سکتی ہے کہ وہ بی بی کے اس خواب کی طرف ضرور جائے گا. اور بے شک یہ ہے کہ جو شہیدوں کی لیگیسی ہے، جو شہیدوں کی میراث ہے، اس کا علم جو ہے وہ بلاول بھٹو زرداری کے ہاتھ میں ہے. اور ہمیں وقت کی ضرورت ہے کہ ہمیں بلاول کا ساتھ دینا چاہیے تاکہ وہ اپنی ماں کے ادھورے مشن کو کمپلیٹ کر سکے، پاکستان میں سماجی انصاف کو یقینی بنایا جا سکے. بہرحال ہم دعا گو ہیں کہ اللہ بی بی کے درجات بلند کرے اور اسے اپنے قرب میں جگہ دے. ایٹ دی اینڈ یہی ہے
کہ آپ جڑے رہیے طیب بلوچ کے ساتھ. پھر انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اجازت دیں. اللہ حافظ.